अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 110 एपिसोड नंबर 110 में आप तमाम का इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 309। मज़ार अनवर पर यजीद को जब इस बात का पता चला कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने मेरी बैत नहीं की तो भड़क उठा। उसने आमिल मदीना को हुक्म भेजा कि इमाम हुसैन को मेरी बैत पर मजबूर करो, वरना उनका सर काट कर मेरे पास भेज दो। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को जब इस यजीदी हुक्म का पता चला तो आपने मदीना मुनव्वरा की सुकूनत तर्क फरमा दी और मक्का मुअज़्ज़मा चले जाने का इरादा फरमा लिया। मदीना मुनव्वरा से रवानगी से पहले रात को नाना जान यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मज़ार अनवर पर आप हाजिर हुए और रो रो कर अर्ज़ हाल करने लगे। फिर रोज़े अनवर से लिपट कर वहीं सो गए। ख्वाब में देखा कि नाना जान तशरीफ लाई हैं। आपने इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को चूमा, सीने अक़दस से लगा लिया और फरमाया, बेटा हुसैन, अनकरीब जालिम तुझे करबला में भूखा प्यासा शहीद कर देंगे। तेरे माँ बाप और भाई सब तेरे इंतजार में हैं और बहिश्त को तेरे लिए सजाया जा रहा है। उसमें ऐसे दर्जात आलिया हैं जो शहीद हुए बगैर तुझे नहीं मिल सकते। जाओ बेटा, सब्र और शुक्र से जामे शहादत पी कर मेरे पास आ जाओ। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ये ख्वाब देख कर घर आए। अहले बैत को जमा करके ये ख्वाब सुनाया और मदीने से मक्का मुअज़्ज़मा जाने का पक्का इरादा फरमा लिया। फिर अपने बिरादरी बुजुर्ग हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु की मज़ार पर हाजिर हुए और कलिमात रुखसत जबान पर लाए और फिर मां की कब्र अनवर पर हाजिर हुए और अर्ज किया, ए अम्मा जान, ये नाजों का पाला तुम्हारा हुसैन आज तुमसे जुदा होने आया है और आखिरी सलाम अर्ज करता है। कब्र अनवर से आवाज आई, वालेकुमुस्सलाम या मजलूम, यानी जिस पर जुल्म हो। आप वहां कुछ देर रोते रहे और फिर वापस तशरीफ लाए और मक्का मुअज़्ज़मा को रवाना हो गए। सबक: हजरत इमाम हुसैन की शहादत का खुद इमाम हुसैन को भी इल्म था। ये आप ही की शान है कि इल्म के बावजूद जर्रा बराबर भी आपके कदम नहीं डगमगाते और शौक़ शहादत में कमी नहीं आती। जज्बे जानिसारी और भी ज्यादा हो जाती है। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी सीरत पाक से बता दिया कि तालिब रज़ाए हक मौला की मर्जी पर फिदा होता है। इसी में उसके दिल का चैन है और उसकी हकीकी तसल्ली है। कभी वहशत और परेशानी उसके पास नहीं फटकती, बल्कि वो इंतजार की घड़ियां शौक के साथ गुजारता है और वक्त मुकर्ररा का बेचैनी से इंतजार करता है। हिकायत नंबर 310। कूफियों के खुतूत। हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु अन्हु की वफात के बाद यजीद तख्त पर बैठा तो अहले इराक को जब मालूम हुआ कि हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने यजीद की बैत नहीं की, आप मक्का मुअज़्ज़मा तशरीफ ले गए, तो उन्होंने एक राय होकर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की खिदमत में खत भेजने शुरू किए, जिसमें इस अम्र का इजहार था कि हम अपने जान व माल आप पर कुर्बान कर देंगे। आप यहां कूफे तशरीफ लाएं, हम आपकी बैत करके आपके हुक्म से जालिमों का मुकाबला करेंगे और आपका बहरहाल साथ देंगे।
اس طرح کے التجا ناموں کا سلسلہ بن گیا اور تمام جماعتوں کی طرف سے 150 کے قریب خطوط حضرت امام کی خدمت میں پہنچے۔ آپ کہاں تک خاموش رہتے؟ کوفیوں کے بار بار اصرار پر آپ نے انہیں جواب دیا کہ تمہارے 150 کے قریب خط پہنچے ہیں، میں فی الحال اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو تمہاری طرف بھیجتا ہوں تاکہ تمہاری سچائی کا پتہ چل سکے۔ تم اگر واقعی میرا ساتھ دینا چاہتے ہو تو میرے نمائندے مسلم بن عقیل کی بیعت کرو۔ جب وہ تمہارے حال اور سچائی کی مجھے اطلاع کریں گے میں بھی کوفے آ جاؤں گا۔ سبق: کوفیوں کی بے وفائی مشہور ہونے کے باوجود حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے ان کی درخواست پر توجہ اس لیے فرمائی تاکہ کل قیامت کے دن وہ لوگ یہ نہ کہہ سکیں کہ ہم ظالموں کا مقابلہ اور ان سے رہائی کے طلبگار تھے، لیکن ابن علی امام حسین رضی اللہ عنہ نے ہماری کسی درخواست پر توجہ نہ فرمائی۔ حضرت امام علی مقام نے اتمام حجت یعنی اپنی بات کو پورا کرنے کے لیے اپنے بھائی کو کوفے بھیج دیا۔ آپ اپنا فرض ادا کرنے کو تیار ہو گئے۔ حکایت نمبر 311 12,000 کوفیوں کے بار بار اصرار پر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کوفہ تشریف لے جانے پر آمادہ ہو گئے، لیکن حالات کا پتہ لگانے کے لیے آپ نے پہلے اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کو وہاں بھیجا۔ حضرت مسلم بن عقیل سے آپ نے فرمایا تم وہاں جا کر میرے لیے کوفیوں سے بیعت لو، اگر انہوں نے بیعت کر لی تو مجھے اطلاع کر دینا، میں بھی وہاں آ جاؤں گا۔ چنانچہ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ اپنے 2 کمسن بچوں کو ساتھ لے کر کوفہ روانہ ہو گئے۔ ان 2 صاحبزادوں کا نام محمد اور ابراہیم تھا۔ یہ دونوں اپنے والد کو بہت پیارے تھے، اس لیے یہ دونوں بھی سفر میں اپنے والد بزرگوار کے ساتھ ہو گئے۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کوفہ پہنچے تو آپ نے مختار بن عبید کے مکان پر قیام کیا۔ آپ کی تشریف آوری کی خبر سن کر ذوق در ذوق مخلوق آپ کی زیارت کو آئی۔ 12,000 سے زیادہ تعداد میں آپ کے ہاتھ پر امام حسین رضی اللہ عنہ کی بیعت کی۔ حضرت امام مسلم نے اہل عراق کی محبت اور عقیدت کو دیکھ کر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی جناب نے عریضہ لکھا جس میں یہاں کے حالات کی اطلاع تھی اور گزارش کی آپ جلدی تشریف لے آئیں تاکہ بندگان خدا یزید کے ناپاک شر سے محفوظ رہیں اور دین حق کی تائید ہو۔ سبق: اہل بیت اعظام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی منشا صرف یہی تھی کہ بندگان خدا غیر شرعی نظام سے نجات پائیں، حق کا کلمہ بلند ہو اور دین حق کی تائید ہو۔ اہل حق ہمیشہ اسی مسلک پر قائم رہیں۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ کی کنیزوں، دھیرے دھیرے ہم حکایات کے ساتھ جنگ کربلا کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ جیسا کہ میں نے کل آپ تمام سے گزارش کی تھی، آج پھر آپ تمام سے ادباً گزارش ہے کہ آنے والے کسی بھی درس کو آپ ہرگز مس نہ کریں تاکہ آپ کے سامنے یزید کا چہرہ کھل کر آ جائے اور امام علی مقام کی قربانی بھی آپ کے دل و دماغ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ کی کنیزوں، سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود آج بھی مسلمانوں میں کچھ ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو یزید کو معاذ اللہ حق پر کہتے ہیں اور امام علی مقام رضی اللہ عنہ کی قربانی کو ایک ذاتی جنگ، اقتدار کی جنگ، خلافت کی جنگ قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ایسے بدعقیداؤں، گمراہوں، بددینوں سے ہماری اور ہماری آنے والی نسلوں کے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرمائے۔ حقیقت کو سمجھنے کے لیے آپ سچی حکایات کے ان ایپیسوڈز کو ضرور سنیں، سمجھیں اور دل کے نہا خانوں میں جگہ دینے کی کوشش کریں۔ آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ زندگی رہی،
کل پھر ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔